बड़ी खबर आपको देंगे। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बरवक्त कार्रवाई करके मुल्क को बड़ी तबाही से बचा लिया है। 23 जनवरी को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में खुदकुश हमला आवरों का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया है। दहशतगर्द नेटवर्क से अफगान मोबाइल सिम्स, मनशियात और करेंसी बरामद हुई है। 19 जनवरी को जमरूद तख्ता बेग चेक पोस्ट पर खुदकुश हमलावर दाखिल हुआ। हमलावर की फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। फायरिंग के बाद खुदकुश हमलावर ने खुद को बम से उड़ा लिया था। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी। आपको अपडेट करेंगे। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बरवक्त कार्रवाई करके मुल्क को बड़ी तबाही से बचा लिया है। 23 जनवरी को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में खुदकुश हमलावरों का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया है। दहशतगर्द नेटवर्क से अफगान मोबाइल सिम्स, साथ ही साथ मंशियात और करेंसी बरामद हुई है बताया जा रहा है। जबकि 19 जनवरी को जमरूद तख्ता बेग चेक पोस्ट पर खुदकुश हमलावर दाखिल हुआ। हमलावर की फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। और आपको ये तो कुछ क्लिप्स भी हम आपको दिखा रहे हैं और इसके साथ साथ कुछ स्टिल्स हैं जो कि समा को मौसूल हुई हैं। इस वक्त आप समा की टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। फायरिंग के बाद खुदकुश हमलावर ने खुद को बम से उड़ा लिया था। और साथ ही आपको ये बताएं कि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बरवक्त कार्रवाई की है और मुल्क को बड़ी तबाही से बचाया गया है। 23 जनवरी को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में खुदकुश हमलावरों का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया है। दहशतगर्द नेटवर्क से अफगान मोबाइल सिम्स हैं। साथ ही बताया जा रहा है कि मनशियात और करेंसी भी बरामद हुई है। 19 जनवरी को जमरूद तख्ता बेग चेक पोस्ट पर खुदकुश हमलावर दाखिल हुआ। मनाजिर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, उस वक्त के सीसीटीवी मनाजिर हैं जो कि समा की टेलीविजन स्क्रीन पर देखे जा सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ स्टिल्स भी समा को मौसूल हुई हैं। आपको हम बता रहे हैं कि हमलावर की फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। फायरिंग के बाद खुदकुश हमलावर ने खुद को बम से उड़ा लिया था। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने उस हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी। तो ये बड़ी कार्रवाई की गई है। आपको बता दें कि इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बरवक्त कार्रवाइयाँ ये जो की हैं मुल्क भर में, इससे बड़ी तबाही से बचाया गया है मुल्क को। 23 जनवरी को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में खुदकुश हमलावरों का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया है। दहशतगर्द नेटवर्क से अफगान मोबाइल सिम्स, मनशियात और करेंसी बरामद हुई है। 19 जनवरी को जमरूद तख्ता बेग चेक पोस्ट पर खुदकुश हमलावर दाखिल हुआ था और हमलावर की फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। इसी हवाले से बात करेंगे। नादिमीन हमारे साथ मौजूद हैं। क्या डिटेल्स हैं इससे मुतालिक आपके पास? पाकिस्तान का जो मगरबी सरहद है, जिस तरह कश्मीर की LFC पे पाकिस्तान की फौज बहादुरी से भारत को रोकती है, उसी तरह हमारी जो मगरबी सरहद पे दहशतगर्दी हो रही है या खुदकुश हमला या जो भी, उसको रोका जा रहा है। और अगरचे आपको पता है अफगानिस्तान में जो काबुल की रजीम है, उसको अफगान तालिबान जो है उसको पाकिस्तान ने सपोर्ट किया है इंटरनेशनल लेवल पे, और वैसे भी पाकिस्तान उनको हर लिहाज से सपोर्ट करता और करता रहेगा। लेकिन पहले भी कहा है मैंने एज चेयरमैन PNRM और एज डिफेंस एनालिस्ट ऑल्सो दिफाई तजियाकार कि ये जो कार्रवाई है सारी, इसको रोकना है एज अ पॉलिसी। अब इसके लिए एक नई पॉलिसी चाहिए, क्योंकि पहले तो अमेरिका था अफगानिस्तान में जिसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा था। अब तो अमेरिका तो गए हुए भी साल हो गया है, तो उसके बाद तो कोई गुंजाइश ही नहीं है, कोई वजह ही नहीं है कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दी इधर आ रही हो। तो इस मसले को जो कहते हैं बॉर्डर मैनेजमेंट, यानी कि मगरबी सरहद की हिफाजत, और जिसको खाली पाकिस्तान अकेले ने नहीं करना, पाकिस्तान और यानी इस्लामाबाद और काबुल रजीम ने मिलकर करना है, इसको करना है ताकि मजीद इस तरह की कोई आगे कार्रवाई या दहशतगर्दी पाकिस्तान में ना आए। ठीक है सर साथ ही रहिएगा। आबिद लतीफ़ साहब ने भी ज्वाइन किया, उनसे भी बात कर रहे थे। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अब कहिएगा, ये जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं, जो कार्रवाइयाँ की जाती हैं, यकीनी तौर पे बड़ी हेल्पफुल होती है मुल्क के लिए। अब आप क्या समझते हैं, ये एक बड़ी कार्रवाइयाँ की गई हैं जिसमें ये बड़े नेटवर्क का ये पता चल सका है, तो आगे आने वाले दिनों में हमें किस तरह की स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए? अब यकीनी तौर पर हम देखते हैं कि हमारी जो फौज है, जो हमारी फोर्सेज हैं, वो इसमें हमेशा कामयाब ही होती हैं। जी देखिए, एक्चुअली ये जो इतनी टेररिस्ट एक्टिविटीज होती हैं स्पेशली किसी मुल्क के अगेंस्ट, जैसे हमारे अगेंस्ट अब हम विक्टिम हैं और आप देख रहे हैं कि वेस्टर्न बॉर्डर से भी ये हो रहा है, उसमें एक लॉन्चिंग पैड और एक बेस होती है जहाँ से लोगों को लॉन्च किया जाता है, जहाँ से लोगों को इन्फिल्ट्रेट कराया जाता है। और उस लॉन्चिंग पैड और उस पर एक पूरा जो कॉन्ड्यूट है, उस रास्ते के अंदर एक्चुअली जो है वो एक सोशियोलॉजिकल कंड्यूट होता है, यानी कि वो लोग आते हैं, उसी तरह के लोग इस साइट पे हैं, तो ताकि उनको यहाँ पे छुपने में, उनके जो हैंडलर्स हैं, उनके जो फैसिलिटेटर्स हैं, वो आम लोगों के बीच में होते हैं, इसलिए ज़रा उनको उस वक्त ट्रेस करना ज़रा बहुत मुश्किल होता है। अगर आप उसको मैं यूँ कहूँगा कि नेकेड आई से ये फिनोमेना देखा नहीं जा सकता। तो इसके लिए फिर जाहिर है ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जाते हैं। इंटेलिजेंस जो है उसकी बेस पे इन्फॉर्मर्स के थ्रू
ان لوگوں کو ٹریس کیا جاتا ہے اور ٹریس کرنے کے بعد پھر وہ ریڈ کر کے ان لوگوں کو پکڑا جاتا ہے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری جو بھی بریگیڈیئر نادر بات کر رہے تھے جی کہ جو بارڈر ہے اس کی مینجمنٹ کی ضرورت ہے. دیکھیے ہمیں طالبان سے جو افغان طالبان ہیں جو اس وقت وہاں پہ رول کر رہے ہیں ان سے ہمیں ظاہر ہے ان کے ساتھ مل کے یہ کرنا پڑے گا, لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ان کی طرف سے ہمیں کوئی بہت اچھا معذرت صاحب میں کہوں گا بہت اچھا تو رسپانس عابد نہیں لطیف مل صاحب رہا. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ پاکستان نے تو ہمیشہ ٹیبل ٹاک کی بات کی ہے, ہمیشہ آگے بڑھ کر بات کرنے کی کوشش کی ہے. اگر پچھلی حکومتوں کے حوالے سے بات کریں تو یہ والا معاملہ تو ان حکومتوں کی جانب سے بھی اٹھایا گیا. اب یہ جو حکومت ہے اس نے بھی پوری کوشش کی ہے. آپ کو نیگلیجنس کہاں نظر آتی ہے, کہاں پر ہرڈلز ہیں؟ دیکھیے میں اس کو نیگیٹو سے زیادہ میں کیپیسٹی کی بات کروں گا, کیونکہ یہ دیکھیے کہ جو افغان طالبان کی حکومت ہے وہ ہمیشہ کی طرح جو پچھلے 30-40 سال سے ہو رہا ہے وہ صرف کابل بیس بھی ہے. جو اس کے ہنڈر لینڈ ہے, جو اس کی ولڈرنیس ہے افغانستان کی, اس کے اندر ڈفرینٹ ٹرائبل چیف, ڈفرینٹ وار لارڈز جو الحاق کے ساتھ ہیں, الائنس میں ہیں طالبان کے ساتھ, وہ رول کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے ایک جو کیپیسٹی کا ایشو ہے, اب اس کیپیسٹی کو اگر ہم ایکسپیکٹ کریں ان کو بار بار کہیں بھی تو وہ شاید ہماری اس طرح سے وہ ہیلپ نہیں کر سکتے. تو اس لیے ہمیں ایک تو یہ ہے کہ ان سے یہ کہنا پڑے گا کہ جی اگر ہمیں وہاں پہ پتہ چلتا ہے کسی جگہ پہ ان کی انفلٹریشن ہو رہی ہے جس جگہ سے, اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں. اگر وہ اس کو نہیں ہینڈل کر سکتے تو پھر اس ایشو کو ہمیں ڈپلومیٹکلی پہلے انٹرنیشنلی ہمیں لے کے جانا چاہیے, اور پھر اس کا اور وہاں سے انٹرنیشنلی فورا کے اندر سے ہمیں یہ سینکشن لینی چاہیے کہ ہمیں آتھرائزیشن ہونی چاہیے کہ پھر ہم خود جو ہے اس کو ٹیکل کریں. ٹھیک ہے, ساتھ ہی رہے گا. نادر میر صاحب, جس طرح سے آپ ڈیٹیلز ہمیں دے رہے تھے اور آپ بتا رہے تھے کہ کیا کیا اس تمام تر معاملے میں ہوتا آیا ہے اور کن کن چیزوں کی ضرورت ہے, تو جس طرح سے عابد لطیف صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انٹرنیشنلی بھی چیزوں کو انوالو کرنا پڑے گا, آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ کیونکہ یہ مسئلہ تو کافی عرصے پرانا ایک لانگ ٹرم ایشو ہے نا, یہ جو چلتا آ رہا ہے. تو ہر دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ تحریک طالبان کالعدم تحریک طالبان حملے کی ذمہ داری قبول کرتی ہے, اس کے بعد ہوتا کچھ بھی نہیں ہے, فردر ڈیولپمنٹ نہیں ہو پاتی ہے اس پر. نادر میر صاحب, عابد لطیف صاحب اس کا جواب اگر آپ دینا پسند کریں. جی میں نے جیسے پہلے آپ کو کہا جی کہ دیکھیے میں ہم دیکھیں تو یہ ٹیکنیکل کیپیسٹی کا ایشو ہے, ہم ان کو بار بار کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہوتا. اور دوسری ریزن یہ ہے کہ ٹو بی ویری اسٹریٹ ہم نے افغانستان میں جو آپ کہیے کہ ہماری جو سافٹ پاور ہے وہ وہاں پہ بلڈ نہیں ہو سکی. اس کی جگہ انڈیا نے اوور لاسٹ 2 ڈیکیڈز میں اپنا ایک بہت امیج بلڈ کیا, لوگوں کے ساتھ انگیج کیا, بالی ووڈ کے تھرو, پبلیکیشنز آف بکس کے تھرو, ہاسپٹل انیشیٹوز کے تھرو, روڈ نیٹ ورک انیشیٹوز کے تھرو. ہم کیونکہ اس وار کے کائنیٹک ایسپیکٹ کے اندر انوالو رہے اور ہم کیونکہ شاید اس پہ اتنی توجہ نہیں دے سکے. حالانکہ افغانستان کی ساری ٹرانزٹ ٹریڈ ہمارے تھرو ہوتی ہے, افغانستان کی ساری جو خوراک ہے اس پہ وہ ہم پہ ڈپینڈنٹ ہے, افغان جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے اپنی عام چیزوں کے اوپر بھی ہم پہ ڈپینڈنٹ ہیں. تو آئی تھنک ہمیں اپنی جو ایک اوور آل جو پالیسی ہے, جو اسٹریٹجی ہے, اس میں اس سیکٹر کو بھی, جس کو ہم سوشیولوجیکل سیکٹر ہیں, آئی تھنک اس کے اوپر بھی ہمیں پلان کر کے افغان لوگوں کو اب اس پہ بھی انگیج کرنا پڑے گا اور ان کو بتانا پڑے گا کہ ان کی اگر جو ہماری کو ایگزسٹنس جو ہے وہ ایک اسٹیبلٹی پہ دونوں بارڈرز پہ ڈیپینڈنٹ ہے تو ان کی بھی ہم پہ ڈیپینڈنٹ. ٹھیک ہے سر, ساتھ ہی موجود رہے گا. معین الدین حیدر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. سر بہت شکریہ سما کو وقت دینے کے لیے. یقینی طور پر آپ کے علم میں ہو گئی بڑی کارروائیاں جو کی گئی ہیں جس سے ملک کو بڑی تباہی سے بچایا گیا ہے. ابھی کچھ عرصہ پرانی بات ہے, بس یہ ریسنٹ پاس میں جو واقعات پیش آئے ہیں دہشت گردی کے, اوور آل اس کو کیسے آپ سم اپ کریں گے؟ اور سیکنڈ یہ کہ ان چیزوں پر کس طرح سے ہم قابو پا سکتے ہیں, کس طرح سے ان کی روک تھام کے لیے ہمیں کیا اسٹریٹجیز اختیار کرنی چاہیے؟ دیکھیے یہ پچھلے کوئی چند مہینوں سے بہت ایکٹیویٹی بلوچستان کے اندر بڑھی ہے, نارتھ وزیرستان میں بڑھی ہے, باقی پاکستان کی سیٹل ڈسٹرکٹ سوات وغیرہ کے اندر ہی بہت کارروائیاں ہوئی ہیں. اور پولیس کے اسٹیشن ٹارگٹ ہیں, فوج سیکورٹی فورسز ٹارگٹ ہیں, اور آئی ای ڈیز بھی استعمال ہو رہی ہیں, خود پش دھماکوں کی بھی 1-2 جگہ سے خبر ہے. تو ظاہر ہے کہ ابھی پچھلے دنوں وہ نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی تھی, اس میں دوبارہ سے اعادہ کیا گیا تھا کہ ہم اپنا پلان ریوائیو کریں گے اور پہلے کی طرح مضبوطی کے ساتھ ان دہشت گردوں سے نپٹیں گے اور پاکستان کا امن کو خراب نہیں ہونے دیں گے. پہلے ہمارے لیے بڑی مشکلات ہیں, سیلاب ہے, معیشت ہے, گورننس ہے, الیکشنز ہیں, تو لیکن یہ جو مسئلہ ہے ہمارے ملک کو بگاڑنے کا ٹیررزم کے تھرو, یہ بہت خطرناک منصوبہ ہے. اس کو ناکام بنانے کے لیے سب نے دوبارہ سے کمر کس لی ہے. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ افغانستان والوں کو سمجھاتے ہیں کہ بھائی ان لوگوں کو آپ قابو کریں. یہ وہی لوگ ہیں جو پہلے جیل میں قید تھے, ان کو چھوڑا گیا, کچھ پاکستان میں گھسا ہے, کچھ وہیں پر ہیں.
اور بعض دفعہ ان کے جو ہے وہیں کے ساتھ ان کے ملتے ہیں. افغانستان کی سم استعمال ہوتی ہے, افغانستان سے لوگ آتے پتہ چلتا ہے. تو یہ افغانستان والوں کو, طالبان کو سمجھنا چاہیے کہ ہم نے ہمیشہ ان کا ساتھ دیا ہے, اور وہ یہ کارروائی اپنے ایک دوست اور برادر ملک کے خلاف نہ ہونے دیں. باقی پاکستان کے پاس ملٹریلی تو وسائل ہیں کہ جو ان کے علاقے میں دہشت گرد کیمپ قائم ہیں, ان کو پاکستان کے علاقے میں رہتے ہوئے بھی ان پر حملہ کر سکتا ہے. لیکن ہم نہیں چاہتے کہ بات آگے بڑھے اور ہمارے تعلقات بگڑیں, وہ اس سے اور پیچیدگیاں پیدا ہوں گی. ٹھیک ہے, آپ ہمارے ساتھ جی بالکل. تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ اس. معین الدین حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے علاوہ عابد لطیف صاحب اور نادر میر صاحب, تینوں کا بہت شکریہ.